السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ مارننگ اسٹوڈنٹس. اسٹینڈرڈ سیکنڈ, سبجیکٹ عربک, پارٹ فور. پارٹ فور کے اندر آج ہم بیٹا لام سے لے کر یا تک کی اس ویڈیو میں کمپلیٹ کریں گے, اور اس ویڈیو میں ہمارا پورا الف سے لے کر یا تک کمپلیٹ ہو جاتا ہے. ہم نے الف سے لے کر یا تک کی کتنی ویڈیو بنائی ہیں؟ چار. فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ. ہم نے یہ فور پارٹ کے اندر الف سے لے کر یا تک کا کمپلیٹ کیا ہے. اوکے, یہ ہمارا فورتھ پارٹ اسٹارٹ کریں گے. چلے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. دیکھو اسٹوڈنٹ سے کیا لکھا ہوا ہے. لام کیا لکھا ہے, آپ میرے ساتھ دیکھ پڑھو. لام پڑھو میرے ساتھ. لام, لام سے لیمون, لام سے لیمون, لام سے لیمون, لام سے لیمون. لیمون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لیمن. کیا ہوتا ہے؟ لیمن. کیا ہوتا ہے بیٹا؟ لیمن. لیمن کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ لیمون. نیمبو کو عربی میں کیا بولتے ہیں؟ لیمون. کیا بولتے بیٹا؟ لیمون. لام سے لیمون, لام سے لیمون. نیکسٹ ہے میم. کیا ہے بیٹا؟ میم. اسے آپ ایسے لکھو گے. اوکے, پہلے آپ کو گول سرکل کرنا ہے, پھر آپ کو ایسے کرنا ہے. تو کیا ہو جائے گا؟ میم. میم سے موزن, میم سے موزن, میم سے موزن, میم سے موزن. موزن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بنانا. آپ سب کو بنانا پسند ہے نا بیٹا, تو اس بنانے کو عربی میں کیا بولیں گے؟ موزن. کیا بولیں گے؟ موزن. بنانے کو عربی میں کیا بولیں گے؟ موزن. میم سے موزن. نیکسٹ ہے نون. کیا ہے؟ نون. ایسا لکھو گے آپ. کیا لکھو گے؟ ایسا. نون. نون سے نجمتن, نون سے نجمتن, یا پھر نجمن, دونوں چلے. دیکھو میں یہاں پہ لکھ کے بتاتی ہوں. نجمن. آپ نجمن یا پھر نجمتن, دونوں کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ سٹار. کیا ہوتا ہے؟ سٹار, ستارہ. آپ نے دیکھا ہے رات کے وقت جو سٹار دکھائی دیتے ہیں, ستارے دکھائی دیتے ہیں, تو اسی سٹار کو عربک میں کیا بولتے ہیں؟ نجمن یا پھر نجمتن. اوکے, نون سے نجمتن. چلو گڈ بوائے, آپ بھی میرے ساتھ پڑھ بیٹا. چلو نیکسٹ ہے واو. کیا ہے؟ واو. واو سے وردتن, واو سے وردتن, واو سے وردتن. وردتن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فلاور. کیا ہوتا ہے؟ فلاور. جیسے آپ گلاب کی پھول دیکھ رہے ہو, فلاور دیکھ رہا ہے آپ کو بیٹا؟ یس. تو واو سے وردتن کیا ہوگا؟ واو سے وردتن, واو سے وردتن, واو سے وردتن. چلے بتائیے نیکسٹ کیا ہوگا. آج ہم نے کیا کیا پڑھا؟ لام سے لیمون, میم سے, میم سے کیا پڑھا؟ موزون. نون سے, نون سے کیا پڑھا ہم نے بتائیے؟ چلو نون سے ہم نے پڑھا نجمتن. نون کے بعد ہے واو. واو سے کیا ہے؟ وردتن. وردتن کے بعد آیا ایک نیا ورڈ ہا. بیٹا یہ دو چشمی ہا, یہ گول ہا, یہ بڑی ہا, یہ اے سی والی ہا, یہ سب ہا ہے. یہ سب کیا ہے بیٹا؟ ہا. یہ سب ہا ہے. ہا سے کیا پڑھیں گے؟ ہا سے ہے ہدیتن. کیا ہے؟ ہا سے ہدیتن, ہا سے ہدیتن. ہدیتن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ کو پسند ہے بیٹا گفٹ؟ گفٹ پسند ہے آپ کو؟ اسی کو عربی میں, گفٹ کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ ہدیہ. اور عربی میں ہدیتن, اردو میں ہدیہ اور عربی میں ہدیتن. اوکے, ہدیتن. ہا سے ہدیتن, ہا سے ہدیتن, ہا سے ہدیتن. چلو نیکسٹ کیا ہے؟ چلو بتاؤ. یس, یا, یا, یا ایسا لکھو گے. اوکے, یا سے یدن, یا سے یدن,
यासे यदुन। यदुन का मतलब क्या होता है? यदुन का मतलब होता है हैंड, तुम्हारे हाथ। हाथ को अरबी में क्या बोलते हैं? यदुन। यासे यदुन, यासे यदुन। चलो हमारे यहाँ पे कंप्लीट होता है। वापस मैं एक बार रिवीजन करवा देती हूँ। लाम से लई मूनुन, मीम से मौजुन, नून से नजमतुन, वाव से वर्दतुन, हा से हदियतुन, या से यदुन। चलो जज़ाकअल्लाह खैर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।